اشتائن. ابھی ہم زیارات کے لیے جناب سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کاروان سلطان کربلا کے ساتھ میں آئے ہیں. ماشاءاللہ سے مہدی بھائی جو اپنا کاروان لے کر آتے ہیں تو مومنین کو بہت اچھی طرح سے زیارتیں کراتے ہیں, خاص طور سے مومنین کا خیال رکھتے ہیں. اسے بلا اور ابھی آپ دوبارہ پھر ابھی جلدی قافلہ لے کے آنے والے ہیں. جو بھی مومنین خواہش مند ہیں زیارات کے اور وہ چاہتے ہیں کہ پرسکون اور سکون کے ساتھ میں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی زیارت اور باقی اور زیارتیں کرنا چاہتے ہیں تو وہ حسن مہدی بھائی کے ساتھ جو ہے وہ تشریف لائیں. آپ بہت سکون کے ساتھ میں بہت اچھی طرح زیارتیں کراتے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ جو بھی خواہش مند حضرات ہیں وہ ضرور جو ہے وہ کاروان سلطان کربلا کے ساتھ میں زیارت کے لیے آئیں گے. خدا بند عالم ان کی بھی زحمتوں اور مشقتوں کو قبول فرمائیں اور جو مومنین مومنات زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں ان کی زیارتوں کو بھی قبول فرمائیں. الہی آمین انشاءاللہ. آمین ثم آمین جزاک اللہ. میں نے یہ تمام چیزیں اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ میں مہدی بھائی کو ہمیشہ سے جانتا ہوں. کاروان سلطان کربلا یہ ایک بہت اچھا گروپ ہے اور زائرین کی کافی خدمت انجام دیتے ہیں, خود زائرین بھی ساتھ میں موجود ہیں. آپ ان سے بھی معلوم کر سکتے ہیں سفر کے دوران اور زیارت کے دوران کسی طریقے کی بھی کوئی مشکل پریشانی اگر ہوتی ہے تو اس کو فوراً حل کرتے ہیں اور جہاں تک بھی ہو سکتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ زائرین کی خدمت انجام دے رہے ہیں. جزاک اللہ خیرن جزا. میری دعا ہے کہ آپ کو صحت عطا فرمائیں, اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور جملہ مومنین مومنات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائیں. الہی آمین انشاءاللہ. اور کاروان سلطان کربلا کے بھی مرحومین جتنے ہیں ان کی بھی مغفرت فرمائیں. جو زائرین یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور جو ان کے زائر باقی کربلا رہ گئے ہیں, جو نجف رہ گئے ہیں یا وہاں سے ایران جائیں گے, ان کے مرحومین کی بھی مغفرت فرمائیں. الہی آمین جزاک اللہ. محمد و آل محمد انہیں زیادہ سے زیادہ توفیق دے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ زائرین کی خدمت انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیں. ثم آمین وصلی اللہ علی محمد والہ الطیبین الطاہرین. جزاک اللہ. مومنین زیارت کیجئے کاروان سلطان کربلا سیتی کے صاحب کو زیارت کراتا رہے. یہ ذریعے جناب سکینہ بنت الامام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریعے ہے جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں, اور اپنے اعزاء اقرب و دوست احباب کو بھی زیارت کرائیں اور انشاءاللہ شہزادی کے اس زیارت کرانے کے مشن میں آپ شریک رہیں.